बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ज़ियाउल हसन फॉरेक्स ट्रेनिंग की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मेरी नज़र से ये एक पोस्ट गुजरी है जो कि हमारे फेसबुक ग्रुप प्रोफेशनल फॉरेक्स ट्रेडर्स ऑफ पाकिस्तान के अंदर हमारे एक मेंबर हैं खुरम शहजाद, उन्होंने की है। रिसेंटली जैसे कि आपको पता है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल के हवाले से काफ़ी सारी वीडियोस बना के हम पब्लिश कर रहे हैं, जस्ट इस मकसद के लिए कि फिबोनाची के हवाले से अवेयरनेस ट्रेडर्स के अंदर जनरेट हो सके। ट्रेडर्स ने काफ़ी हद तक फिबोनाची को अनदेखा किया हुआ है। ये बहुत ही पावरफुल टूल है और बदकिस्मती ये है कि हमारे फॉरेक्स ट्रेडर्स शॉर्टकट की तलाश में रहते हैं। वो ऐसे इंडिकेटर्स, ऐसे टूल्स की तलाश में रहते हैं जो कि बस उनको पैसा बनाने की मशीन बना के दे दें, और इसी मकसद के लिए वो बहुत सारे इंडिकेटर्स के ऊपर पैसा खर्च करते हैं, रोबोट्स के ऊपर पैसा खर्च करते हैं, इस आस पे, इस उम्मीद पे कि वो रोबोट्स और वो इंडिकेटर्स जो हैं वो उनको पैसा कमा के देंगे। लेकिन बदकिस्मती से वो उस तरह से काम नहीं करते जो जैसे कि एक्सपेक्टेशंस होती हैं। इसी मकसद के लिए मार्केट को बेहतर तरीके से एनालाइज करने के लिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट को हमने ज़रा फोकस किया। मैं ज़ाती तौर पे पिछले बहुत सालों से फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को यूज़ कर रहा हूँ, बहुत अल्हम्दुलिल्लाह इफेक्टिवली यूज़ कर रहा हूँ। तो मकसद हमारा यही है कि एक ऐसा टूल जो कि हमारे पास MT4, MT5 या किसी भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, हम उसको यूज़ करके अपनी ट्रेडिंग को बेहतर क्यों ना करें। पिछली वीडियोस के अंदर हमने इस चीज़ के ऊपर काफ़ी सारी बात की थी कि फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को अप्लाई कैसे किया जाता है, और उसमें हमने बताया था कि पिछले स्विंग को आप यूज़ करेंगे अप्लाई करने के लिए। स्विंग हाई से स्विंग लो से स्विंग हाई को आप अप्लाई करेंगे पिछले डायरेक्शन को, ट्रेंड की डायरेक्शन को देखते हुए। तो माशाल्लाह का बहुत मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा अवेयरनेस हमारे इस ग्रुप के अंदर पैदा हुई है इस टूल के हवाले से। माशाल्लाह बहुत मेंबर्स हैं हमारे इस ग्रुप में, तकरीबन कुछ 250 मेंबर अब हो चुका है पिछले 3-4 महीनों के अंदर। तो हर बंदा कोशिश कर रहा है कि वो अपने तौर पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को अप्लाई करे, इससे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हासिल करने की कोशिश करे। लेकिन जैसे कि मैं बार बार इस चीज़ का जिक्र करता हूँ कि ये टूल इतना सिंपल नहीं है कि हम बस इसको लगा के बैठ जाएं और ये हमें फौरी तौर पे रिजल्ट्स देना शुरू कर दे। बहुत कॉम्प्लिकेटेड टूल है और उसी कॉम्प्लिकेशंस की वजह से काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है इससे भी नतीजे हासिल करने के लिए। फॉरेक्स ही नहीं, कोई भी दुनिया का काम है, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे उससे आपको अच्छे रिजल्ट्स हासिल नहीं हो सकेंगे। सेम उसी तरह से यहाँ पे भी कुछ भी सीखना है, आपने VSA सीखना है, आपने प्राइस एक्शन सीखना है, आपने ट्रेंड लाइन सीखनी है, आपने कैंडलस्टिक पैटर्न्स को सीखना है, चार्ट पैटर्न्स को सीखना है, तो जब तक मेहनत नहीं करेंगे आपको उसके रिजल्ट्स हासिल नहीं होंगे। मेहनत करने के बाद अगला मरहला उसकी प्रैक्टिस है। उस जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे डेमो अकाउंट्स के ऊपर, उतना ही ज़्यादा बेहतर और अच्छे रिजल्ट्स आपको इंशाल्लाह उससे मिलेंगे। अब खुरम शहजाद भाई ने माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से हमारी वीडियोस को शायद फॉलो किया है और उन्होंने यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को अप्लाई किया। वीडियोस के अंदर मैंने बार बार इस चीज़ का जिक्र किया था कि जब मार्केट किसी क्रिटिकल लेवल को ब्रेक करती है तो मार्केट फिर उस लेवल को फॉलो भी करती है। ब्रेक करने के बाद मार्केट अगले लेवल तक जाती है, या मार्केट किसी क्रिटिकल लेवल को फॉलो करती है या ब्रेक करती है। अब उसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए खुरम शहजाद भाई ने यहाँ पे इस गोल्ड के चार्ट पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को अप्लाई किया, और उन्होंने एक चीज़ को पॉइंट आउट किया कि यहाँ पे उस सारे जो मैंने इन्फॉर्मेशन शेयर की हुई है उसको मद्देनजर रखते हुए उन्होंने यहाँ पे किया कि मार्केट नीचे आई है और यहाँ पे आके ये कैंडल जो कि हमारे पास मौजूद है, हैमर जैसी कैंडल है, इस हैमर जैसी कैंडल ने 61.8 को टच किया, बल्कि उसको क्रॉस भी किया, लेकिन क्लोजिंग उसकी दूर हो गई। उसके बाद अगली कैंडल ने फिर री अप्रोच किया, यहाँ तक बहुत बेहतरीन था। उसके बाद एक कैंडल के बाद एक और रेड कैंडल बनी, एक और बियर कैंडल बनी, जिसने इस 61.8 के लेवल को ब्रेक कर दिया। अब टेक्निकली मार्केट जब किसी लेवल को ब्रेक करती है फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल के, तो मार्केट फिर कोशिश करती है कि वो अगले नेक्स्ट लेवल को हिट करने की तरफ जाए। यानी अगर ये ब्रेक हो गया है तो हम कह सकते हैं कि जी मार्केट अब 100 के लेवल तक जाए या जाएगी।
لیکن انہوں نے مینشن کیا کہ یہاں پہ یہ لیول بریک ہونے کے باوجود فیل ہوا. اب یہ فیل کیوں ہوا، انہوں نے یہی کویشچن اس گروپ کے اندر پوچھا تھا، جس کے ماشاءاللہ مجھے بڑی خوشی ہوئی، لوگوں نے جواب دینے کی کوشش کی ہے. کافی سارے لوگوں نے کمنٹس کے اندر ان کے سوال کے جواب دیے ہیں. پہلے ان جوابات کی طرف چلتے ہیں کہ لوگوں نے اس کے بارے میں کیا کیا کہا ہے، اس کے بعد پھر انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ بہتر طریقے سے اس فیلئر کے بارے میں ایکسپلین کر سکوں کہ یہ فیلئر تھا یا فیلئر نہیں تھا، دیکھنے میں غلطی ہے. بہرحال پہلے چلتے ہیں اس سوال کے جواب کی طرف. تو ہمارے ممبر محمد نبیل خان نے کہا ہے کہ فرسٹلی اگینسٹ ٹرینڈ، انہوں نے کہا جی کہ آپ نے ٹرینڈ کے اگینسٹ لگایا ہے. if low of 24th January considered then you will know the price well above level. انہوں نے 24 جنوری کے لیول کے حوالے سے بات کی ہے. 24 جنوری کا جو لیول ہے، کدھر گیا 24 جنوری، یہ ہمارا 24 جنوری کا جو لیول ہے اس کے حوالے سے انہوں نے ذکر کیا ہے. بہرحال انہوں نے ایک چیز مینشن کی ہے کہ آپ نے فیبوناچی ریٹریسمنٹ کو اگینسٹ ٹرینڈ لگایا ہے. تو میں ان کی بات سے ڈس ایگری نہیں کرتا، لیکن بہرحال میری نظر میں فیبوناچی جو ہے وہ ٹرینڈ کے اگینسٹ نہیں تھا، وہ فیبوناچی انہوں نے درست لگایا تھا. اور مارکیٹ کے اندر اگر اس چارٹ کو ہم دیکھیں H1 چارٹ کو، تو یہ فیبوناچی ریٹریسمنٹ ٹول جو اپلائی کیا گیا ہے یہ بالکل صحیح اپلائی کیا گیا ہے. جی ریکارڈنگ درمیان میں روکنی پڑی تھوڑی دیر کے لیے. دوسرے نمبر پہ ہمارے ایک اور ممبر ہیں تصور خان بھائی. انہوں نے کہا کہ یوز سپورٹ اینڈ ریزسٹنس لیولز ود فیبوناچی. بہت اچھی بات انہوں نے کی ہے کہ سپورٹ اور ریزسٹنس لیولز کو یوز کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. فیبوناچی ریٹریسمنٹ کے ساتھ اگر ان ساری چیزوں کو یوز کیا جائے تو کہیں زیادہ بہتر ریزلٹس حاصل کیے جا سکتے ہیں. بہرحال فیبوناچی کے حوالے سے میں جو اکثر چیز کہتا ہوں وہ یہ کہ فیبوناچی جو ہے یہ لیزر فوکسڈ سپورٹ اور ریزسٹنس ہے. بہت ساری ایسی جگہیں جہاں پہ ہمیں کوئی سپورٹ اور ریزسٹنس لیول نظر نہیں آ رہا ہوتا، وہاں بھی فیبوناچی ہمیں ایگزیکٹلی پن پوائنٹ کرتی ہے کہ مارکیٹ نے کہاں سے ریٹرن ہونا ہے. اور ابھی میں انشاءاللہ اسی ویڈیو کے اندر وہ آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح سے مارکیٹ نے ایگزیکٹلی یہاں پہ پن پوائنٹ کیا تھا کہ مارکیٹ یہاں سے ریٹرن ہونے لگی ہے، جو کہ خرم شہزاد بھائی دیکھنے سے قاصر رہے. کیونکہ فیبوناچی یوز کرنے کے حوالے سے ایک بہت اہم جو کانسیپٹ ہے وہ یہ کہ ہم اس کو اگر کسی ایک ٹائم فریم کے اوپر یوز کرنا شروع کر دیں تو یہ صحیح نہیں ہوگا. ہمیں اس مقصد کے لیے ملٹیپل ٹائم فریمز کو یوز کرنا پڑتا ہے اور کرنا چاہیے بھی، تاکہ ہمیں اچھے ریزلٹس حاصل ہو سکیں. مہدی حسن بھائی نے کہا ہے جی فالس بریک آؤٹ ہے باس، اور وہ ان کی بات بھی کافی حد تک ٹھیک ہے ماشاءاللہ، بالکل فالس بریک آؤٹ ہے. انہوں نے فیبوناچی ریٹریسمنٹ نے فیبوناچی ریٹریسمنٹ کے لیول کو بریک کیا، لیکن اگلی کینڈل نے اس کو ریجیکٹ کر دیا. اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس بلش انگلفنگ فارمیشن اویلیبل ہے، جو کہ فالس بریک آؤٹ کہہ سکتے ہیں کہ ہے بالکل، کیونکہ 61.8 کو بریک کیا تھا اور اس کے بعد ہماری اگلی کینڈل نے اس بریک آؤٹ کو ریجیکٹ کرتے ہوئے مارکیٹ کو ریٹرن کروا دیا. بہت صحیح، کافی حد تک صحیح بات ماشاءاللہ انہوں نے کی ہے. عطا جلانی بھائی نے کہا ہے کہ عطا جلانی بھائی ہمارے گروپ کے ایڈمن بھی ہیں، ماڈریٹر بھی ہیں. فیل تو ہونا ہی تھا بھائی، ٹرینڈ کے ساتھ فیبو لگائیں ڈیئر، آپ کے سامنے ایک ریسنٹ کمپلیٹڈ ٹرینڈ موجود ہے آلریڈی. بہت اچھی بات عطا جلانی بھائی نے کی ہے، لیکن عطا جلانی بھائی شاید ایک چیز کو اندیکھا کر گئے، اور وہ یہ کہ جو ٹرینڈ جس کی بات کر رہے ہیں عطا جلانی بھائی کہ یہاں سے لے کے یہاں تک مارکیٹ نیچے گئی تھی، خرم شہزاد بھائی کا یہی تو سوال ہے کہ وہ اس کو چینج کر لیتے اگر مارکیٹ یہاں سے اس کو نیچے کراس نہ کرتی. انہوں نے یہاں سے لے کے یہاں تک لگایا تھا، مارکیٹ نیچے جا رہی تھی، یہاں پہ بریک آؤٹ ہو گیا، اس کے بعد مارکیٹ کو نیچے جانے چاہیے تھا لیکن مارکیٹ نیچے جانے کی بجائے اوپر کی طرف چل پڑی. تو یہی تو ایکچولی کویشچن ہے ان کا کہ یہاں سے مارکیٹ نے اس کو بریک آؤٹ کرنے کے باوجود، اس کو لیول کو بریک کرنے کے باوجود نیچے کی طرف ڈائریکشن کیوں نہیں کی. یہی تو ایکچوئل کویشچن ہے. عطا جلانی بھائی یہاں پہ شاید تھوڑا سا کنفیوز ہو گئے اور انہوں نے کویشچن نہیں سمجھا، اور ان کا جواب جو ہے وہ غلط میں کنسیڈر کروں گا اس سینس میں کہ وہ اسی چیز کو تو پتہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پہ کس جگہ پہ ان کو فیبوناچی لگانا چاہیے تھا. جو فیبوناچی ریٹریسمنٹ انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے خرم شہزاد بھائی نے، وہ بالکل صحیح کیا ہوا ہے. H1 چارٹ کے حساب سے یہی فیبوناچی ریٹریسمنٹ اپلائی ہونا تھا.
اس کے بعد ہم نیچے چلتے ہیں تو نیچے تاج لانی بھائی کے اس سوال اس کمنٹ کے نیچے سلمان خالد بھائی نے کہا ہے کہ تاج لانی سر انہوں نے اس وقت یہ فیبو لگائی جب وہ ٹرینڈ کمپلیٹ نہیں ہوا تھا. بالکل صحیح بات ہے, یہی بات میں نے ابھی کی بھی ہے. مارکیٹ اس وقت ڈاؤن ٹرینڈ تھی, بالکل صحیح ہے. انہوں نے پوچھا بھی یہی ہے کہ مارکیٹ مزید نیچے کیوں نہیں گئی, ریجیکٹ کیوں ہوئی ہے. بالکل صحیح بات, انہوں نے ایگزیکٹلی یہی پوچھا ہے اور یہی بات میں نے ابھی بتائی بھی ہے. اس کے بعد اسی کے جواب میں تاج لانی بھائی نے سلمان خالد کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ جی ڈیئر, اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ مارکیٹ فیبو کے لیول بہت رسپیکٹ دیتی ہے اور انہوں نے H1 پر فیبو ڈرا کی ہوئی ہے. ہو سکتا ہے کہ مارکیٹ نے M30 یا H4 یا D1 کے کسی فیبو کے لیول کو رسپیکٹ دیا کہ ریورسل دے کے ریورسل لیا ہو. آپ نے موسٹلی دیکھا ہوگا کہ سر ضیاء الحسن, میرا نام انہوں نے مینشن کیا ہے, جب بھی اپنے انالیسس شیئر کرتے ہیں تو ان کی فیبو 6 ٹائم فریمز کے اوپر ہوتی ہے اور یہی مین وجہ ہے کہ لوگ فبوناچی کو غلط کہتے ہیں جبکہ وہ اپنے ورک کر رہی ہوتی ہے. کافی بہت جامع جواب دیا ہے تاج رانی بھائی نے کہ فبوناچی ریٹریسمنٹ کو ہم جس طرح سے موسٹلی یوز کرتے ہیں زیادہ تر ٹریڈرز, وہ میری نظر میں غلط ہے. ممکن ہے دوسرے لوگ اس بات سے ایگری نہ کریں, لیکن بہرحال میری نظر میں وہ غلط ہے, کیونکہ ہم کسی ایک ٹائم فریم کے اوپر جب فبوناچی ریٹریسمنٹ ٹول کو اپلائی کرتے ہیں اور اسی ٹائم فریم سے ریزلٹس لینے کی کوشش کرتے ہیں تو اکثر اس میں غلطی ہو جاتی ہے. مارکیٹ کسی دوسرے ٹائم فریم کو فالو کر رہی ہوتی ہے اور وہاں پہ جو فبوناچی ریٹریسمنٹ کے کریٹیکل لیولز بن رہے ہوتے ہیں, مارکیٹ اس کو بھی فالو کرتے ہوئے وہاں سے ریٹرن کر جاتی ہے. اس وجہ سے ہمیں بعض اوقات ایسی کنڈیشنز نظر آتی ہیں کہ مارکیٹ نے فبوناچی کے کسی لیول کو رسپیکٹ نہیں کیا. ایک دوسری چیز یہاں پہ میں ضرور مینشن کروں گا, وہ یہ کہ فبوناچی ریٹریسمنٹ ٹول بہت ہی ایکوریٹ ٹول ہے, لیکن یہ 100% ایکوریٹ یہ بھی نہیں ہے. ہمیں اس کے ساتھ ساتھ دیگر چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے اور دیکھنا چاہیے. اگر ہم یہ کہیں جی کہ ہم صرف اور صرف فبوناچی ریٹریسمنٹ کو اپلائی کر کے بیٹھ جائیں اور ہم اس کے ساتھ ہی سکسیسفل ہو جائیں گے تو ممکن ہے, لیکن جب تک ہم باقی ساری چیزوں کو نہیں دھیان دیں گے, ہم پرائس ایکشن کو دھیان نہیں دیں گے, جب تک ہم چارٹ پیٹرنز کو فالو نہیں کریں گے, جب تک ہم سپورٹ اور ریزسٹنس کے بیسک کانسیپٹس کو فالو نہیں کریں گے, تب تک فبوناچی ریٹریسمنٹ جو ہے وہ بھی آپ کے پوری طرح سے کام نہیں آئے گا. فبوناچی ریٹریسمنٹ کام آتا ہے. ابھی میں دکھاؤں گا کہ یہ جو لیول بریک آؤٹ ہوا یہ ایکچولی بریک آؤٹ نہیں تھا, لیکن ظاہر ہے اس ساری چیز کو سمجھنے کے لیے تھوڑی سی زیادہ محنت کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے. تو اگر ہم اس کے ساتھ دیگر انفارمیشن کو اٹیچ کر لیں, جیسے کہ چارٹ پیٹرنز ہیں, کینڈلسٹک پیٹرنز ہیں, تو ہم اس فالس بریک آؤٹ جو بظاہر فالس ہے اس سے بچ سکتے تھے. اب مثال کے طور پہ اس میں سمپل سی ایگزامپل اگر دوں تو ہمارے پاس یہاں پہ ایک انفارمیشن ہے کہ یہ ایک ہمارے پاس ہیمر ٹائپ کینڈل بنی تھی, لیکن اگلی اس بیئر کینڈل نے اس ہیمر کو ریجیکٹ کر دیا. ہیمر کا مطلب تھا کہ مارکیٹ بلش ہوگی, اگر اگلی کینڈل بلش ہو جاتی تو مارکیٹ یہاں سے اوپر چلی جاتی. ریجیکشن ہونے کے بعد مارکیٹ میں جو اگلی کینڈلز بنی ہیں ان میں سے کوئی بھی کینڈل اس ہیمر کی وک سے نیچے نہیں گئی. اگر ٹیکنیکلی میں اس چارٹ کو ٹریڈ کر رہا ہوتا اور یہی ایگزیکٹ فبوناچی ریٹریسمنٹ ٹول میں نے اپلائی کیا ہوا ہوتا تو میں ڈیفینیٹلی جو ٹریڈ لیتا وہ اس ہیمر کی وک سے نیچے جب مارکیٹ بریک آؤٹ کرتی تب لیتا. صرف اور صرف 61.8 کا بریک آؤٹ ہونا کوئی کنفرمیشن نہیں ہوتی کہ آپ ٹریڈ میں انٹری لے لیں. 61.8 50 لیول کا یا 38.2 کا یا 23.6 لیول کا بریک آؤٹ جو ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ مارکیٹ کیا سوچ رہی ہے, کدھر جا سکتی ہے, لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہوتا کہ وہاں پہ ہم انٹری لے لیں, وہاں پہ ٹریڈ لے لیں. ہمیں اس کے ساتھ بہت ساری چیزوں کو کنفرم کرنا پڑتا ہے. اگر ہم صرف اور صرف 61.8 کے بریک آؤٹ کے اوپر یا 100 کے بریک آؤٹ کے اوپر ٹریڈز لیتے ہیں تو وہ رسک میں آ جاتی ہیں. ہمیں ان چیزوں کو صحیح طریقے سے سمجھنا ضروری ہے. اس کے بعد نیچے سلمان خالد بھائی نے کہا جی بھائی آپ نے صحیح کہا, ایکسپیرینس بھی ضروری ہے. میں نے سر کو کچھ پیئرز پر فیبو لگا کے دکھائے تھے تو انہوں نے گڈ کہا, بٹ ابھی بھی پرفیکٹلی ٹھیک نہیں ہوتی پریڈکشن. کوئی مسئلہ نہیں, جب تک آپ
अच्छे तरीके से प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जब तक आप बार बार एक ही चीज़ को रिपीट नहीं करेंगे, तब तक उसके अंदर परफेक्शन नहीं आती। उसके बाद हमारे एक और दोस्त हैं नील सरदार साहब, उन्होंने कहा जी कि अगर आप लेफ्ट साइड देखें तो जिस लाइन पर प्राइस एक्शन फेल हुई है वो एक वेल रिस्पेक्टेड सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जोन है। ठीक है, बिल्कुल जहाँ पे उन्होंने कहा है कि यहाँ पे जहाँ पे प्राइस एक्शन फिबोनाची रिट्रेसमेंट को फॉल्स ब्रेकआउट नजर आ रहा है, पीछे अगर हम देखें तो यहाँ पे और यहाँ पे ये एक वेल रिस्पेक्टेड सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जोन है। ठीक है, बहुत अच्छी बात की है उन्होंने। इसके ऊपर फिबो को इसके ऊपर फिबो के अहम लेवल 61.8 भी लगे हैं और बिल्कुल फेल हो जाएंगे। ठीक है, मुझे पूरी तरह से मतलब समझ नहीं आया, बहरहाल चलें ठीक है। ऊपर से ये इतनी हाई ट्रेंड पेयर भी है और तो प्राइस ज्यादा हद तक टेक्निकल लेवल्स को रिस्पेक्ट करेगी। ठीक है, मुझे इसमें कोई दो राय नहीं है। नील सरदार भाई ने जो कुछ कहा है वो बिल्कुल अपनी जगह पे दुरुस्त है। फिबोनाची रिट्रेसमेंट का काम भी वही है जो हम प्राइस एक्शन के जरिए करते हैं, जो हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस के जरिए करते हैं। हम सारे लोग, चाहे वो सपोर्ट और रेजिस्टेंस ट्रेडर्स हैं, चाहे प्राइस एक्शन ट्रेडर्स हैं, चाहे फिबोनाची रिट्रेसमेंट को यूज करने वाले ट्रेडर्स हैं, इन सभी का जो बेसिक पर्पस है वो मार्केट के अंदर सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स को बेहतर तरीके से आइडेंटिफाई करना है। बहरहाल नील सरदार भाई ने जो बात कही है वो बिल्कुल दुरुस्त है अपनी हद तक। लेकिन अब ये सारी जो कन्वर्सेशन इतनी हुई है, हमारे दोस्तों ने सवाल के जवाब दिए हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छे जवाब दिए हैं। बड़ी खुशी हुई है कि लोगों ने बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट किया है सवाल का जवाब देने में। तो मैं अब अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू इसके ऊपर पेश करना चाहूँगा कि मार्केट में ये लेवल जो खुर्रम शहजाद भाई ने मेंशन किया है, ये अगर रिजेक्ट हुआ है तो क्यों रिजेक्ट हुआ है। अगर हम चलें चार्ट की तरफ, मैंने सेम वही चार्ट रिक्रिएट किया है उसी फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से जो उन्होंने अप्लाई किया था। तो यहाँ पे ये हमारे पास, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि नजर सही आए। तो ये हमारे पास चार्ट है, यहाँ से लेके यहाँ तक चार्ट के अंदर फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स जो है वो अप्लाई किए गए थे यहाँ पे। अब अच्छा, फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को अप्लाई करने में जो एक्यूरेसी है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर आप विक टू विक लगाते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे पहले लगाया, कोई इस विक पे लगा था, तो ये आपके रिजल्ट से एक दो पिप के साथ ही चेंज कर जाएगा, जो कि बिल्कुल डिफरेंट रिजल्ट आ सकता है। इसको सही तरीके से लगाने के लिए हमें विक टू विक जाना पड़ेगा और हाई टू लो को मिलाना पड़ेगा। अगर आप ऐसे कर लेंगे जी मैं ऐसे लगा देता हूँ या ऐसे लगा देता हूँ, तो वो फिबोनाची रिट्रेसमेंट नहीं होगा, वो कुछ और ही बला बन जाएगी। फिबोनाची रिट्रेसमेंट का जो बेसिक फार्मूला है वो विक टू विक अप्लाई करना ही है। दूसरी चीज और मजीद, अगर फिबोनाची को आप मजीद बेहतर करना चाहें तो आप इसमें एक और चीज है, यहाँ पे रे का एक फंक्शन है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। इस रे के फंक्शन का बेनिफिट क्या है, अगर मैं इस टूल को यहाँ पे कुछ इस तरह से करता हूँ तो आप देखें ये इधर खाली जगह छोड़ देगा। तो अगर हम इसको रे कर देते हैं तो फिर ये एंड तक जो है वो आपके फिबोनाची रिट्रेसमेंट को डिस्प्ले करेगा। ये ज्यादा एक्यूरेसी हो जाती है, देखना थोड़ा सा निस्बतन आसान हो जाता है। बहरहाल ये एक इजाफी फंक्शनैलिटी है, आप अपनी मर्जी से इसको यूज कर सकते हैं। MT5 की अगर हम बात कर ले तो MT5 में हमारे पास लेफ्ट और राइट साइड दोनों की रेज मौजूद हैं। हम लेफ्ट साइड पे एक्सटेंड करना चाहते हैं, राइट साइड पे एक्सटेंड करना चाहते हैं, या दोनों साइड्स के ऊपर एक्सटेंड करना चाहते हैं, हम उसके अंदर ये फंक्शनैलिटी यूज कर सकते हैं। अब हुआ क्या, अब हुआ ये था कि मार्केट में उन्होंने, खुर्रम शहजाद भाई ने फिबोनाची रिट्रेसमेंट को अप्लाई किया, उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे कुछ रिटर्न साइन शो किए, मार्केट नीचे गई है और इस नीचे जाती मार्केट के अंदर वो इस उम्मीद पे थे कि 61.8 अगर इस कैंडल ने ब्रेक कर लिया है तो डेफिनेटली मार्केट जो है वो नीचे जाएगी। यहाँ पे दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं प्राइस एक्शन के हवाले से और चार्ट पैटर्न्स और कैंडलस्टिक पैटर्न्स के हवाले से। वो ये कि अगर हम इस कैंडल को देखते हैं तो ये हैमर टाइप जो कैंडल बनी है, पिन बार कह लें, हैमर कह लें, मुख्तलिफ लोग इसका मुख्तलिफ नाम देते हैं। तो बहरहाल ये कैंडल जो बनी है, इसकी जो विक बनी, ये 61.8 को ब्रेक कर गई, जो क्लियर इंफॉर्मेशन है कि इसकी क्लोजिंग 61.8 से दूर हो गई थी, तो मार्केट 61.8 को री अप्रोच करेगी, कर सकती है, 90% करती है। लेकिन ये जो अगली कैंडल बनी जिसने री अप्रोच किया, इसकी भी विक बनी है नीचे और एग्जैक्टली यहाँ पे उसने सेम
لیول کے اوپر اپنی وک لو کو چھوڑا ہے. اور اگر ہم چارٹ پیٹرنز کی بات کر لیں تو یہ تھوڑا سا اگریسو اگر ہو کے دیکھ لیں تو یہ ڈبل باٹم پیٹرن بنتا ہے. ویسے ڈبل باٹم پیٹرن کے لیے بہتر ہوتا ہے کہ کینڈلز جو ہیں وہ ذرا دور دور فاصلے پہ ہوں، لیکن بہرحال بالکل اکٹھی کینڈلز ہیں تو ہم اس کو ڈبل باٹم پیٹرن کہہ سکتے ہیں. اگلی کینڈل جو ہے اس نے کوشش نہیں کی بریک آؤٹ کرنے کی اور 61.8 سے اوپر ہی کلوز ہو گئی. ہاں اگلی کینڈل نے بریک آؤٹ کیا اور وہ 61.8 سے نیچے کلوز ہو گئی. اب یہ انفارمیشن ٹیکنیکلی اگر ہم دیکھیں تو 61.8 سے نیچے کلوز ہونا ایک انفارمیشن ہمیں دیتا ہے کہ مارکیٹ نے اس لیول کو فالو نہیں کیا بلکہ اس کو بریک کر دیا ہے. اور یہ مزید انفارمیشن ہمارے پاس لے کے آتا ہے کہ مارکیٹ اب نیچے 100 کے لیول تک جا سکتی ہے یا جانی چاہیے، پر یہاں پہ گئی نہیں. اس کی ایک ریزن تو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے بتا دی کہ مارکیٹ میں یہ ہمارے پاس دو ڈبل باٹمز جو بنے تھے، بہت سٹرونگ سپورٹ لیول یہاں پہ اویلیبل تھا اور مارکیٹ نے اس سپورٹ لیول کو بریک کرنے کی کوشش ہی نہیں کی اور یہاں پہ بلش انگلفنگ، اگلی ہی کینڈل نے بلش انگلفنگ فارمیشن کمپلیٹ کی ہے اور اس کے بعد مارکیٹ ریٹرن ہو گئی اوپر کی طرف. اگر آپ کو فیبوناچی ریٹریسمنٹ اپلائی کرنے کے دوران کہیں پہ بھی کوئی اہم کینڈل سٹک پیٹرن نظر آتا ہے تو اس کو ضرور مد نظر رکھیں. ٹیکنیکلی اگر میں یہاں پہ ہوتا تو میں کیا کرتا کہ میں اس فیبوناچی ریٹریسمنٹ کو ڈیلیٹ کرتے ہوئے نیکسٹ فیبوناچی ریٹریسمنٹ یہاں پہ اپلائی کر دیتا، کیونکہ ہمارے پاس مور بلش انگلفنگ فارمیشن ہے. ہاں اگر یہ کینڈل اوپر جانے کی بجائے نیچے اس لیول کو بریک کر لیتی جو کہ یہ ہمارا سپورٹ لیول تھا ڈبل باٹم کا، تو پھر میں کہتا کہ جی یہ میری فیبوناچی ریٹریسمنٹ کا جو لیول تھا وہ غلط ہے اور میں پریویس فیبوناچی ریٹریسمنٹ کے لیول پہ واپس چلا جاتا. کچھ اس طرح سے میں اس کو دوبارہ سے فالو کرنا شروع کر دیتا. اب میں کہہ سکتا تھا کہ مارکیٹ نے 100 کے لیول تک جانے کی کوشش کرنی ہے. بہرحال یہاں پہ یہ فیل ہوا اور ہمیں اس کی ریزن پتہ چلانی ہے، جو کہ خرم شہزاد بھائی کا کویسچن تھا. میں اس کی ریزن فیبوناچی کے ساتھ ہی یہاں پہ بتانے کی کوشش کروں گا. اس کی ریزن کافی حد تک عطا جیلانی بھائی نے بتا دی ہے کہ فیبوناچی ریٹریسمنٹ ایک ایسا ٹول ہے جو کہ ملٹیپل ٹائم فریمز کے اوپر ایکٹیو ہوتا ہے اور فالو کر رہا ہوتا ہے مارکیٹ کو، مارکیٹ اس کو فالو کر رہی ہوتی ہے. اگر ہم اسی ایریا کے H4 چارٹ پہ آ جائیں تو یہ ہمارے پاس یہاں پہ یہ 31 جنوری 2020 کو 6-7 بجے کی کینڈلز ہیں، اور اگر یہاں پہ ہم دیکھیں تو 31 جنوری 2020 کی یہاں پہ ہمارے پاس جو کینڈلز بن رہی ہیں وہی کو تقریباً 5-6-7 بجے کی کینڈلز یہاں پہ وہ ہیں. اور اگر میں اس کو زوم ان کرتا ہوں تو آپ غور سے دیکھیں کہ ہم نے جو فیبوناچی ریٹریسمنٹ ٹول یہاں پہ اپلائی کیا ہوا تھا یہ ریسپیکٹ ہوا ہے، لیکن میں اس کو اپلائی نہیں کروں گا، میں اس کو ڈیلیٹ کرتا ہوں. اس کو ڈیلیٹ کرنے کی جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس H4 کے اندر آلریڈی ایک فیبوناچی ریٹریسمنٹ ٹول ہمارا اپلائی تھا. وہ کون سا ہے؟ وہ ہمارا یہاں پہ تھا. میں فیبوناچی ریٹریسمنٹ ٹول یہاں پہ اپلائی کرتا ہوں. مارکیٹ نے یہاں سے لے کے یہاں تک کا ایک فاصلہ جو ہے وہ طے کیا تھا. اس کو میں یہاں پہ زوم ان کر لیتا ہوں، زیادہ بہتر نظر آ جائے گا. مارکیٹ نے یہاں سے لے کے یہاں تک کا ایک واپسی کا سفر، نیچے جانے کا سفر کیا تھا. اس کے بعد مارکیٹ نے یہاں پہ بلش انگلفنگ فارمیشن کمپلیٹ کی ہے اور مارکیٹ ریٹرن ہو گئی تھی اوپر کی طرف. اور اس کینڈل نے اگر غور کریں یہ یعنی 31 جنوری کی ہی کینڈل ہے، 1 بجے کی کینڈل ہے H4 چارٹ کے اوپر. اس کینڈل نے 61.8 کو بریک کر دیا تھا. 61.8 کو بریک ہونے کے بعد اگلی انفارمیشن جو ہم بار بار بات کر رہے ہیں کہ مارکیٹ ظاہر ہے اگر اس لیول کو پراپرلی بریک کرتی ہے تو پھر 100 کے لیول تک جا سکتی ہے، اور مارکیٹ نے 100 کے لیول تک جانے کی کوشش کی اور گئی بھی ہے. کل جمعے کا دن تھا، ہم نے پہلے ہی یہ ٹارگٹس دیے ہوئے تھے کہ مارکیٹ 100 کے لیول کو ہٹ کرے گی اور الحمدللہ مارکیٹ نے بڑی ایکوریٹلی 100 کے لیول کو ہٹ کیا ہے. لیکن یہاں پہ آپ کو تھوڑی سی یہ ببلنگ نظر آ رہی ہے. اب اس میں یہ کینڈل جب بن رہی تھی، یہ والی جو ہیمر ٹائپ کینڈل ہے، یہ کینڈل جب بن رہی تھی تو میں دیکھ رہا تھا، بلکہ یہاں پہ ہمارا ایک سٹاپ لاس بھی ہٹ ہوا تھا. ہم نے یہاں پہ ایک بائی کی انٹری لی تھی کچھ کنفرمیشنز کے ساتھ، لیکن اس کے بعد ہوا یہ کہ اچانک ہی ایک بہت بڑی کینڈل یہ نیچے کی طرف گئی ہے. اور بیسکلی یہ کینڈل ٹیکنیکلی سٹاپ لاس ہنٹنگ کے لیے بنائی گئی تھی. میں سٹاپ لاس ہنٹنگ کے بارے میں یہاں پہ ابھی بات نہیں کروں گا، تھوڑا سا یہ ڈفرنٹ ٹاپک ہو جائے گا، لیکن انشاءاللہ سٹاپ لاس ہنٹنگ کے بارے میں پھر کسی ویڈیو کے اندر بات ضرور کریں گے. یا جو کورس انشاءاللہ ہم ڈیزائن کر رہے ہیں آپ لوگوں کے لیے فیبوناچی ریٹریسمنٹ
प्राइस एक्शन, कैंडलस्टिक पैटर्न्स और चार्ट पैटर्न्स के हवाले से, उसके अंदर हम इंशाल्लाह स्टॉप लॉस हंटिंग के फिनोमेना की बात करेंगे। बहरहाल मार्केट नीचे गिरी है, उसके बाद फिर अगली कैंडल ने मार्केट ऊपर लेके गई है, फिर दोबारा से वही स्टॉप लॉस हंटिंग की अटेम्प्ट हुई है। यहाँ पे मार्केट काफी हद तक नीचे आने में कामयाब रही, लेकिन अगर आप गौर करें तो मार्केट इस लेवल से नीचे नहीं जा सकी और वापस ऊपर की तरफ चली गई। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो जैसे ही ये बड़ी सारी रेड कैंडल बनी, इस बड़ी सारी रेड कैंडल ने हमारे पास यहाँ पे बेरिश एंगल्फिंग भी बनाया। मार्केट ऊपर जा रही है, ऊपर जाती मार्केट में ग्रीन कैंडल को रेड कैंडल कवर कर रही है, क्लियर बेरिश एंगल्फिंग है। अगली रेड कैंडल ने कंफर्म भी कर दिया कि जी बेरिश एंगल्फिंग है। इसका मतलब क्या है कि हम फौरी तौर पे अगर हम फौरी तौर पे एग्रेसिवली फिबोनाची को यूज करना चाहते हैं तो हम इसको डिलीट करेंगे और जनाब हम H4 के ऊपर ही एक नया फिबोनाची रिट्रेसमेंट अप्लाई करेंगे जो कि यहां से लेके यहां तक होगा। अब जैसे ही हमने ये अप्लाई किया, हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन आई कि अगली जो कैंडल बनी जिसने इस बेरिश एंगल्फिंग को कंफर्म किया। अब टेक्निकली जो कैंडलस्टिक पैटर्न्स के फॉलोअर्स हैं वो यहाँ पे अगली कैंडल पे सेल करेंगे, लेकिन मैं नहीं करूंगा। तो हमें इंफॉर्मेशन क्या मिली कि अगली कैंडल ने 61.8 के ऊपर स्टे कर लिया है। हम वेट करेंगे कि 61.8 ब्रेक होगा तो हम सेल की एंट्री लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। कंफर्मेशन का इंतजार जरूरी है। अगली ही कैंडल ने हमारे पास इंफॉर्मेशन जो दी है वो ये कि मार्केट ने 61.8 को ब्रेक नहीं किया, फॉलो कर लिया है और यहाँ पे हमारे पास बुलिश एरमी फॉर्मेशन अवेलेबल है और मार्केट ने उसके बाद रिटर्न पास शुरू कर दिया। तो वो जो खुरम शहजाद भाई ने क्वेश्चन किया था जी कि मार्केट ने H1 के चार्ट पे इस लेवल को ब्रेक करने के बावजूद नीचे नहीं गई, ऊपर क्यों गई, तो उसका जवाब उनको यहाँ पे अवेलेबल है कि एक्चुअली H4 के लेवल में मार्केट ने 61.8 को परफेक्टली फॉलो किया था। लेकिन ये 61.8 को परफेक्टली फॉलो अगर यहाँ पे हम इस तरह से ड्रॉ ना भी करते तो जो हमारा टेक्निकल टूल है फिबोनाची ट्रेसमेंट, उसकी कंफर्मेशन के हिसाब से हम फिबोनाची चेंज कर ही नहीं रहे थे। हमारा फिबोनाची जो ये लगा था पिछला, उसके मुताबिक 61.8 ब्रेक था और हम किसी क्लियर पैटर्न की तलाश में थे कि मार्केट क्लियर पैटर्न को अडॉप्ट करे ताकि हम 61.8 के हिसाब से फिबोनाची को चेंज कर सकें। यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे ये हुआ कि हमारे पास 61.8 ब्रेक हुआ, उसके बाद हमारे पास हैमर टाइप एक कैंडल बनी जो कि जाहिर है हैंगिंग मैन हो सकती है, क्योंकि बुलिश मार्केट के अंदर अगर पिन बार और हैमर टाइप कैंडल बने तो वो हैंगिंग मैन बनेगी। अगली कैंडल ने उसको कंफर्म नहीं किया, लेकिन अगली कैंडल ने किया ये कि अगली कैंडल शूटिंग स्टार बन गई। अब ये अगली शूटिंग स्टार कैंडल भी 61.8 के ऊपर ही रह गई। कंफर्मेशन अभी भी नहीं मिली कि हैंगिंग मैन कंफर्म है कि शूटिंग स्टार कंफर्म है। अगली जो कैंडल थी इसने हमारे पास कंफर्मेशन दी कि जी मार्केट 61.8 को नीचे ब्रेक करके गई है और उसने इस शूटिंग स्टार और हैंगिंग मैन को कंफर्म किया है हम, और इसने यहाँ पे बेरिश एंगल्फिंग भी बनाया है। तो हम इसके मुताबिक फिबोनाची रिट्रेसमेंट को अपडेट कर देते और ये हमने यहाँ पे किया। अगर हम यहाँ पे देखें, गौर करें इस इंफॉर्मेशन के हिसाब से, तो हम यहाँ पे अगर अपडेट करते हैं तो मार्केट ने क्या किया, नीचे गई है और मार्केट ने एग्जैक्टली 61.8 से सपोर्ट लेके मार्केट वापस मुड़ी। लेकिन इसके नीचे जाने से पहले मार्केट एक दफा ऊपर चली गई थी। तो हम ये कह सकते हैं कि जी ये हमारा जो फिबोनाची रिट्रेसमेंट था ये सही नहीं था, हम इसको अपडेट करेंगे, हम यहाँ पे लगाएंगे। लेकिन यहाँ पे इतने सारी कुछ करने के लिए काफी सारी कंफ्यूजन है, तो बेहतर यही था कि हम ये सारी कंफ्यूजन से बचने के लिए अपने पिछले फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लेवल्स को बेहतर तरीके से फॉलो करते, और चूंकि 61.8 यहाँ पे ब्रेक था, हम इसको लेके बैठे रहते कि मार्केट वापस आएगी और करेगी। लेकिन मेरा वही क्वेश्चन का जवाब खुरम शहजाद भाई का कि अगर हम इसको प्रॉपरली फॉलो करते तो हमारे पास जो क्लियर इंफॉर्मेशन थी वो यहाँ से लेके यहाँ तक मौजूद थी। अगर यहाँ से लेके यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन ना भी लें, यहाँ से लेके यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन ले तो भी एक ही बात है, मार्केट ने एग्जैक्टली देखे 1 पिप के डिफरेंस भी नहीं है इसमें। मार्केट एग्जैक्टली गई है 61.8 को विक के साथ टच किया है और वहां से मार्केट ने रिट्रेसमेंट ली और मार्केट अपने प्रीवियस ट्रेंड की तरफ रवा तवा रही है। मैं जानता हूं कि ये सारा कुछ वीडियोस के साथ समझना आसान नहीं है, इसीलिए हम प्लान कर रहे हैं, जैसे हमने ऑलरेडी बताया हुआ है कि हम इसके ऊपर एक पूरे का पूरा इंशाल्लाह कोर्स लेके आ रहे हैं
جس کے اندر آپ لوگوں کو زیادہ بہتر طریقے سے فیبوناچی ریٹریسمنٹ اور باقی کے جتنے بھی ٹیکنیکل انالیسس ٹولز ہیں ان کو سمجھنے میں بہتری ملے گی، انشاءاللہ مدد ملے گی۔ تو مقصد میرا یہ تھا کہ اگر میں یہ سارا کچھ اس پوسٹ کے جواب میں دینے کی کوشش کرتا، بتانے کی کوشش کرتا، تو شاید میں اتنی لمبی تحریر نہ لکھ پاتا، اگر لکھ بھی لیتا تو شاید پڑھتا کوئی نہ یا سمجھ نہ آتی۔ تو میں نے بہتر سمجھا کہ ایک چھوٹی سی ویڈیو جو ریکارڈ کر کے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر دوں تاکہ آپ کی کنفیوژن جو ہے وہ بہتر طریقے سے حل ہو جائے۔ امید کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ سمجھ آئی ہوگی، کچھ بہتری آئی ہوگی اس ساری ویڈیو کو دیکھنے کے بعد۔ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس کے اندر ضرور مجھے مینشن کیجیے گا کہ کیا چیز نئی آپ کو ملی ہے اس ویڈیو کے اندر، اور انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ مزید کانسیپٹس کے حوالے سے، آپ کے کانسیپٹس بہتر کرنے کے حوالے سے جتنا زیادہ سے زیادہ کر سکتا ہوں کرتا رہوں گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے ڈاکٹر ضیاء الحسن کو forexguru.pk کی اس ویڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔